40 سال کے بعد ہم اپنی فلم پھر سے دیکھ رہے ہیں بڑے پردے پر، اور آپ سوچئے کہ ایک فلم جو ہم نے جس نے ہماری زندگی شروع کی، خاص کر میرے لیے پہلی فلم تھی، یہ تو اس وقت سٹار تھے اور یہ ویٹرنس انرجی بھائی، اور انہوں نے مجھے سہارا دیا، پیار دیا اور کہا کہ فلم بناؤ، اور آج 40 سال کے بعد ہم اپنے ہی مکتا سنیما میں، نیو ایکسلسیس سنیما میں اس کا ری پریمیئر کر رہے ہیں، اس سے بڑی ایکسائٹمنٹ ہم کیا ہو سکتی ہے؟ بہت خوشی کی بات ہے کہ 40 سال کے بعد ہم زندہ ہیں اور انجوائنگ دا مومنٹ، جو اس وقت یہ لگ رہا تھا کہ نیا کر رہے تھے، آج تک وہ لوگوں میں وہی اثر اس بات کا، اور بہت ہی بہت شکریہ جی کو بھیجا اسٹیج وہ ڈرامے جو ہنگامے ہوتے جب فلم سینٹر میں، بہت اچھا لگ رہا ہے 40 سال کے بعد اتنی بڑھیا فلم، جس فلم کے ذریعے سبھاش گھئی صرف ایک بہت بڑے ڈائریکٹر بن کے، رائٹر بن کے ہی نہیں ابھرے، بلکہ صحیح معنوں میں فلم کاروں کے لیے یا جو شو بزنس میں آج یہ ان کی تلنا کی جاتی ہے بڑے بڑے مہان لوگوں سے، راج کپور کے بعد سب سے بڑا شو مین کہا جاتا ہے ان کو آج کے دن میں، اس کی نیو رکھی گئی کالی چرن اور کالی چرن فلم سبھاش گھئی کے لیے اور میرے لیے دونوں کے لیے میل کا پتھر ثابت ہوئی ہے، وہ ایک پیمانہ ہے، وہ بیرومیٹر ہے، اب کئی فلموں کی تیاری ہوتی ہے، اس کا تلنا ہوتی ہے، اور کئی لوگ جو ہیں اس معاملے میں سبھاش گھئی کو کالی چرن کے بعد ایک فلم کاروں کی نظروں میں رول ماڈل مانتے ہیں، اس فلم میں بلڈ اپ دیکھیے، اس فلم کی کا ٹیمپو دیکھیے، آج بھی یہ فلم بالکل نئی فلم لگتی ہے، آج 40 سال بعد میں دیکھ رہا ہوں، جہاں جہاں ایموشنس ہیں، جہاں جہاں دل کو چھونے والی بات ہے، جہاں پہ آنند جی کا کلیان جی بھائی، کلیان جی آنند جی بھائی نے جو کرانتی کی جیسا بیک گراؤنڈ میوزک دیا، کالی چرن پیچھے آج بھی اتنی چھوتی ہے، ایک دم رونگٹے کھڑے کر دیتی ہے، میں اتنی دیر شاید کسی فلم میں نہیں بیٹھا ہوں، اور آج اتنے دنوں بعد 40 سالوں کے بعد جیسا آنند جی نے کہا، میں سبھاش گئی اور شتروگھن سنہا کی اس فلم میں اتنا انٹرول کے بعد ہی بیٹھا ہوں اور آپ سے مخاطب ہو رہا ہوں، تھینک یو۔